أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قبل احترام أهل علم حضرات، معزز حاضرين مجلس، خواتین ملت، اللہ تعالیٰ کی تعریف اور توصیف، اسی کی تسبیح و تحمید ہے جس نے ہمیں اس کے دین کی خاطر اس کے گھر میں جمع ہونے کا ایک بہترین اور زرین موقع نصیب کیا. دعا ہے اللہ سے کہ اللہ تعالیٰ اس مل بیٹھنے کو اپنی رضا کے لیے خالص کر لے. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کا انسان کو مستحق بنا دیتا ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، جن باتوں پر ایک مسلمان کو ایمان رکھنا ہے، ان میں سے ایک قیامت کا دن، اس پر ایمان ہر مسلمان کے لیے واجب ہے. قیامت کا دن ہوگا، تمام مخلوق اٹھ کر پریشانی کی حالت میں رہے گی، بڑی ہولناکیاں ہوں گی. اللہ تعالیٰ نے سورج کو لوگوں کے سروں کے قریب کر دیا ہوگا. روایات میں آتا ہے کہ سورج لوگوں کے سروں سے ایک میل کی دوری پر ہوگا. ایک میل کی تفسیر میں بعض علماء نے کہا کہ ایک میل سے مراد ایک کلومیٹر سے زائد کا فاصلہ ہے، یا بعض علماء کہتے ہیں کہ ایک میل سے مراد سرمے دانی میں رکھی ہوئی وہ کاڑی جس کو لے کر کے انسان سرما لگانے کا کام کرتا ہے، صرف اتنی مسافت پر، اتنی دوری پر اس کے سر سے سورج قریب پہنچ چکا ہوگا. اور فرماتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہ ہر کوئی مسلمان، ہر کوئی انسان اپنے اپنے گناہوں کے اعتبار سے اپنے پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا. کسی کے گناہ اس کو اس کے ٹخنے تک پہنچائے ہوں گے، کسی کے اس کی کمر تک پہنچے ہوں گے، کسی کا پسینہ اس کی گردن تک، کسی کا پسینہ اس کو ڈوبا دیا ہوگا. اور ایسے پریشانی کے ماحول میں اللہ تعالیٰ اپنے کچھ خاص بندوں کو، جس دن انسان
اس گرمی، پسینے اور پریشانی سے بالکل لاچار اور مجبور رہے گا، کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے میں جگہ دیں گے۔ یقیناً بڑے خوش نصیب ہیں وہ آدمی، بڑے خوش نصیب ہیں وہ اشخاص جن کو اللہ تعالیٰ اس دن اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے دے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک متفق علیہ حدیث ہے جس کو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، کہ سات ایسے خوش نصیب ہوں گے کہ جن کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا کہ جس دن سوائے اس کے کوئی اور سایہ نہیں ہوگا۔ پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سات لوگوں کو گناتے ہوئے کہا، امام عادل، جس کو اللہ نے حکومت دی ہو، سلطنت دی ہو، وہ انصاف کے ساتھ، عدل و انصاف کے ساتھ سلطنت چلائے، اس کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں جگہ دیں گے۔ پھر فرمایا، شاب نشأ فی عبادۃ اللہ، دوسرا وہ نوجوان ہوگا جس کی پرورش اللہ کی عبادت، اللہ کی اطاعت میں گزری ہو۔ تیسرا فرمایا، رجل قلبه معلق فی المساجد، کہ تیسرا وہ شخص کہ جس کے دل میں مسجد بسی ہوگی، جس کا دل مسجدوں میں اٹکا ہوگا، ایک نماز پڑھ کے آئے، اپنی زندگی میں مصروف رہے لیکن اس کا دل اگلی نماز کے انتظار میں ہو کہ کب اذان ہو جائیں، کب وقت آئے جائیں، اپنے رب سے دوبارہ ملاقات ہو، اپنے رب سے دوبارہ بات چیت ہو۔ پھر فرمایا، اللہ کے نبی نے، رجلان تحابا فی اللہ اجتمع علیہ وتفرق علیہ، وہ دو ایسے مسلمان جو اللہ پر ایسے ایمان رکھتے ہوں کہ اسی پر ایمان کے بدولت ایک دوسرے سے تعلق رکھتے ہیں اور اسی پر ایمان کی خاطر ایک دوسرے سے تعلق کاٹتے بھی ہیں، یعنی ان کا ملنا اللہ کے لیے ہے، ان کا جدا ہونا اللہ کے لیے ہے، ان کی دوستیاں اللہ کی خاطر ہیں، ان کی دشمنیاں اللہ کی خاطر ہیں۔ پھر فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے، رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ، ایک وہ آدمی بھی عرش کے سائے میں ہوگا جو کبھی اکیلے میں اللہ کو یاد کر لے اور اس کی آنکھیں آنسو بہار دیں، اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے، ایسے کو بھی اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں جگہ دیں گے۔ اور فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ پانچواں وہ آدمی ہوگا، رجل دعتہم امرأۃ ذات منصب وجمال، کہ وہ شخص جس کو کوئی ایسی عورت جو اپنے خوبصورتی کی انتہا کو پہنچی ہو، حسب و نسب کے اعتبار سے بہتر ہو، ہر اعتبار سے بہتر عورت اسے گناہ کی دعوت دے، اس کے ساتھ فحاشی کی اسے دعوت دے، لیکن وہ یہ کہتے ہوئے کہ انی اخاف اللہ، کہ مجھے میرے رب کا ڈر ہے، مجھے میرے اللہ کا ڈر ہے، حساب و کتاب کا ڈر ہے، یہ کہتے ہوئے اپنی عزت کی حفاظت کر لے۔ اور ساتواں آدمی، رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، کہ ایک وہ آدمی بھی ہوگا کہ جس نے ایسے چھپتے چھپاتے صدقہ کیا کہ خود اس کے اس بائیں ہاتھ کو پتا نہ چلا کہ دائیں ہاتھ سے کیا نکالا کیا دیا، چھپا کر کے اس نے اللہ کے راستے میں عطا کر دیا۔ تو ایسے سات قسم کے لوگ ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا، جس دن تمام کے تمام انسان پریشان حال ہوں گے، اپنے اپنے گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہوں گے۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا شمار ان میں کرے جن کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے میں اس دن جگہ دے۔ میرا عنوان، نوجوان عرش کے سائے میں۔ یہ سات صفات یا سات مختلف لوگوں کی صفتیں جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں بیان کی، اس میں بچہ ہو کہ نوجوان ہو، بزرگ ہو، مرد ہو کہ عورت ہو، سب داخل ہو جاتے ہیں۔ لیکن نوجوانی کا جہاں تک مسئلہ ہے، جیسا میں نے کہا کہ نوجوان
حاکم بھی ہو سکتا ہے، بادشاہ بھی ہو سکتا ہے۔ مسجد میں اپنا دل رکھنے والا، مسجد سے اپنا تعلق مضبوط کرنے والا نوجوان بھی ہو سکتا ہے۔ نوجوان اللہ کے لیے جڑ سکتے ہیں، اللہ کے لیے کٹ بھی سکتے ہیں، اور نوجوان کبھی اللہ کو یاد کر کے اپنی آنکھوں سے آنسو بھی بہا سکتا ہے، اور نوجوان صدقہ کر کے اپنے آپ کو ان لوگوں میں شامل بھی کر سکتا ہے۔ لیکن بالضبط یہاں پر میں دو چیزوں کا خاص طور پہ تذکرہ کروں گا جس کا نوجوانی سے کچھ خاص تعلق ہے۔ ایک کا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے نوجوانی سے رشتہ بڑا مضبوط جوڑ دیا، کہا شاب النشأ فی عبادت اللہ، ان سات لوگوں میں وہ نوجوان ہے جس کی پرورش، جس کا بچپن یا جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزرے، اللہ کی عبادت میں جس کی نوجوانی گزرے۔ اللہ تعالیٰ کو ایسے نوجوان بڑے پسند ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس دنیا میں جو نوجوان نوجوانی میں اللہ کی عبادت میں اپنے آپ کو مشغول کر لیں، قیامت میں یہ انعام دیتا ہے کہ اللہ ان کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دیں گے۔ معزز حاضرین، خاص طور پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے شباب کا، نوجوانی کا تذکرہ کیا، کیونکہ نوجوانی اس عمر میں انسان اپنی طاقت کی انتہا میں ہوتا ہے، اس پر اس کی شہوت غالب رہتی ہے، دنیا کی محبت اس کے دل میں اپنی جگہ بنانے کے لیے بے چین و بیتاب رہتی ہے، اور وہ نوجوان اپنی نوجوانی کے کرتب، نوجوانی کے جوش و خروش کو دکھانے کے لیے بیتاب رہتا ہے۔ ایسے حالت میں، ایسے ماحول میں، ایسی طبیعت میں اگر کوئی بندہ اپنی زندگی کو اللہ کی عبادت سے، اپنی زندگی کو اللہ کی اطاعت سے، اللہ کے ذکر سے لگائے رکھے، اپنے آپ کو اللہ کی شریعت کا پابند بنائے رکھے، تو یاد رکھے ایسا نوجوان قابل رشک ہے، ایسا نوجوان قابل رشک ہے۔ نشأ فی عبادت اللہ، جو اللہ تعالیٰ کی ایسی عبادت و اطاعت میں ایسی عمر میں لگا ہے جس عمر میں آ کر کے انسان بھٹک جاتا ہے، بہک جاتا ہے، مختلف گناہوں کا شکار ہو جاتا ہے۔ معزز حاضرین، نوجوانی کہتے کسے ہیں یا جوانی کہتے کسے ہیں؟ کہ بندہ ایک مرتبہ بلوغت کو پہنچ جائے، بالغ ہو جائے، تو بلوغت سے لے کر کے اس کی 40 سال کی عمر تک یہ اس کی جوانی کی عمر ہے، یہ اس کی جوانی کی عمر ہے۔ ایسی عمر میں اگر کوئی بندہ اپنا تعلق اپنے رب سے مضبوط کر لے، یقیناً اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ کئی قسم کی نعمتوں کا حقدار ہو جاتا ہے۔ اور معزز حاضرین، شاب النشأ فی عبادت اللہ، نشأ فی عبادت اللہ، یہاں پر اس کلمے پر تھوڑا سا غور کریں کہ اس کی نشو و نما، اس کی تربیت ایسے ماحول میں ہوئی، ایسے انداز سے ہوئی کہ جوانی کو پہنچتے پہنچتے اس کے دل میں اللہ کی محبت، شریعت سے محبت اس حد تک گھر کر جاتی ہے کہ اپنے ہر مسئلے میں، اپنی ہر بات میں وہ اللہ کی شریعت کو فوقیت دیتا ہے، اللہ کی شریعت کا پابند ہوتا ہے، اسے کوئی چیز گمراہ نہیں کر پاتی۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ اسلامی تربیت ہم سے کئی مطالبے کرتی ہے، ہم سے بہت سی چیزیں چاہتی ہے۔ اس کا میں تذکرہ اپنی تقریر کے اخیر میں کروں گا، لیکن یہ یہاں پر ضرور یاد رکھیں کہ جب بچے کو 7 سال کی عمر سے نماز کی عادت ڈالی جائے، نماز پڑھوائی جائے، 10 سال کی عمر میں نماز چھوڑنے پر تنبیہ کی جائے، بلوغت کو پہنچتے پہنچتے اس کے دل میں نماز سے محبت گھر کر جاتی ہے۔ اور اگر وہ بچہ اپنے گھر پہ اسلامی ماحول پائے، اسلامی اقدار پائے، اسلامی اخلاق پائے، اپنے والدین میں بہتر نمونہ پائے، اپنی تعلیم و تربیت گاہ میں بہتر مثالیں اسے ملیں، اچھی تربیت اسے ملے، تو یاد رکھیں اس بہتر تربیت میں پل کر کے بڑا ہونے والا بچہ یقیناً اللہ تعالیٰ کی اس عرش کے سائے میں جگہ لینے والوں میں سے ہوگا جو اپنی حقیقی معنوں میں نوجوانی کی زندگی کو، اپنی جوانی کی عمر کو اللہ کی اطاعت و عبادت میں، اللہ سے قریب ہونے میں لگا دیتا ہے۔ معزز حاضرین،
جب انسان مجبور ہو جائے، کمزور پڑ جائے، اس کے قوا و عضلات ڈھیلے پڑ گئے ہوں، اس کی آنکھوں کو صحیح طور سے دکھائی نہ دے پا رہا ہو، گھٹنے کمزور ہو چکے ہوں، صحیح طور پہ چل نہ پا رہا ہو، مجبور ہو چکا ہو، ایسے حالت میں وہ اللہ کے پاس آئے، اس کے مقابلے وہ جو اپنی پوری جوانی تندرستی میں اللہ کے دربار میں آئے، ہر کوئی سمجھ سکتا ہے کہ اللہ کو کون زیادہ پسند ہوگا، اللہ کس کو زیادہ چاہے گا۔ اور معزز حاضرین، دوسری بات جو مجھے آپ کے سامنے ذکر کرنی ہے اس حدیث سے، جس میں نوجوانی کا کسی حد تک زیادہ تعلق ہے، رجل دعته امرأة ذات منصب وجمال، کہ ایسا آدمی جس کے پاس شہوت ہے، جس کی شہوت ابھی مضبوط ہے، عورتوں کی خواہش اس کے دل میں ہے، اور ہوتا یہ ہے کہ کوئی عورت اسے گناہ کی دعوت دے، خوبصورت ہو، حسب و نسب والی ہو، اونچے منصب والی ہو، خود سے اسے گناہ کی دعوت دے، خود سے اسے گناہ کی دعوت دے، اور یہ اللہ کا بندہ، اللہ سے ڈرنے والا، اللہ کا تقویٰ اور خوف دل میں پالنے والا، یہ محسوس کرے کہ اگر میں اس گناہ کو ابھی کر لوں، میرے رب کی نظر سے بچ نہیں پاؤں گا، مجھے اللہ کے سامنے حساب و کتاب دینا پڑے گا۔ وہ یہ کہتے ہوئے کہ انی اخاف اللہ، کہ مجھے اللہ کا ڈر ہے، میرے دل میں اللہ کا تقویٰ ہے، مجھے اسے حساب و کتاب دینا پڑے گا، یہ کہتے ہوئے نعوذ باللہ آئی ہوئی حرام غنیمت کو ٹھکرائے، اپنے ایمان کی حفاظت کر لے، یقیناً اللہ تعالیٰ کے انعام و اکرام کا وہ حقدار بن جاتا ہے۔ امام قرطبی رحمہ اللہ کہتے ہیں ھذا المقام اليوسفی، یہ مقام یوسفی ہے کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو عزیز مصر کی بیوی نے صرف دعوت نہ دی بلکہ اس نے ان پہ حملہ کیا، پوری کوشش کر لی، دروازے بند کر دیے، اور اپنے عزیز مصر کے پاس پکڑے جانے کے باوجود دوبارہ مکر کیا، الزام لگایا، اس کے باوجود یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے آپ کو صاف نکال لیا۔ یہ مقام یوسفی کے اس امت کے وہ نوجوان حقدار ہو سکتے ہیں، خاص طور پر نوجوان جن کی شہوت مضبوط ہوتی ہے، جن کا شوق عورتوں کی طرف ولولا رہا ہوتا ہے، ایسے حالات میں وہ حرام حلال کی تمیز کریں اور اپنے آپ کی حفاظت کریں، یقیناً یہ بڑا مقام و مرتبہ ہے، یہ بڑا مقام و مرتبہ ہے جس کو اللہ کی توفیق ہو، وہی اپنے آپ کو اس سے حفاظت کر، اپنے آپ کو بچا سکتا ہے، اس مقام پہ پہنچا سکتا ہے۔ تو معزز حاضرین، ان سات لوگوں میں سے نوجوانوں کا ان دو صفتوں سے بڑا گہرا تعلق ہے، اور جیسے میں نے کہا کہ ساتوں صفات میں نوجوان آ سکتے ہیں، لیکن ان دو صفات میں خاص طور پر نوجوانوں کا بڑا گہرا تعلق ہے۔ تو معزز حاضرین، اس دوسرے قسم کے نوجوان اور اس کی یہ اعلیٰ صفت حرام سے بچنے کا جو جذبہ ہے، اس کو ذرا سامنے رکھ کے ہم اپنا محاسبہ کریں، اپنی نوجوانی کو دیکھیں، یہ ٹین ایج کہ جس میں انسان عام طور پر بگڑتا ہے، اگر اس کی صحیح تربیت نہ ہو پائے، اس کی صحیح توجہ نہ ہو پائے، تو ایسے حالات میں وہ اپنے آپ کو ہلاکتوں میں ڈال سکتا ہے، حرام کاریوں میں مبتلا کر سکتا ہے۔ اگر اس میں اس کو صحیح مثال نہ ملے، صحیح تربیت نہ ملے، صحیح گائیڈ نہ ملے، صحیح رہنما نہ ملے، تو معزز حاضرین، ہم سب سے بہتر گواہ ہیں، ہم سب سے بہتر گواہ ہیں، ہم اس بات پر گواہ ہیں کہ ہم نے اپنے معاشرے میں کئی ایسے نوجوانوں کو دیکھا، کئی ایسے نوجوانوں کو جانتے ہیں جنہوں نے اپنی اس عمر میں اپنی نوجوانی بگاڑ لی۔ اور یہاں پر مزید بات بھی کہہ دوں کہ نوجوانوں سے میری مراد صرف نوجوان مرد نہیں ہے، نوجوان مرد عورت دونوں ہیں، وہ نوجوان لڑکی جو اللہ کی اطاعت و عبادت میں اتنی لگی ہو، حشمت و حیا کی اتنی پابند ہو کہ وہ اپنی عزت و عصمت کی حفاظت کرے، اپنے گھر کا نام روشن کرے، حرام کاریوں سے پرہیز کرے،
اور جہاں تک ہو سکے اپنے آپ کو اپنے گھر پہ رکھے، بلا ضرورت اپنے گھر سے نہ نکالے۔ یقیناً یہ لڑکیاں، یہ عورتیں اللہ تعالیٰ کے عرش میں سائے کی حقدار ہوتی ہیں۔ اور وہ نوجوان لڑکیاں جو اپنی عزت و عصمت کی حفاظت کرتے ہوئے نہ خود گمراہ ہوتی ہیں نہ کسی اور کو گمراہ کرتی ہیں، اور مختلف غلط قسم کے موقعوں کے ملنے کے باوجود اپنے آپ کی حفاظت کرتی ہیں، اپنے آپ کو بچا پاتی ہیں، تو انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسی نوجوان لڑکیوں کو بھی ان میں شامل کرے گا جنہوں نے اپنی عزت و عصمت کی مکمل طور پر حفاظت کی۔ معزز حاضرین، اگر ہم نوجوانی کی مثال دیکھیں تو کئی ایسے نوجوان انبیاء کی شکل میں، صحابہ کی شکل میں، سلف صالحین کی شکل میں ہمارے سامنے ان کی مثالیں موجود ہیں کہ جنہوں نے اپنی نوجوانی کو اللہ کے راستے میں ایسے لگایا کہ سبحان اللہ، وہ نوجوان سب کے لیے مثال بن گئے۔ انبیاء کی مثال نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر کے محمد نبی علیہ الصلوۃ والسلام تک جتنے انبیاء آئے وہ سب رجال تھے، وہ سب مرد تھے جنہوں نے قوموں سے مقابلہ کیا، پوری قوم سے پنگا لیا، اللہ کی توحید پہنچائی، اپنی نوجوانی کو اللہ کے راستے میں خرچ کیا۔ کتنے ایسے انبیاء تھے جنہوں نے اپنی جانیں اللہ کے راستے میں کٹوا دیں۔ صحابہ کرام کی مثال لیں، کتنے ایسے ہیں جنہوں نے نوجوانی کی بہترین مثالیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پیش کیں۔ معزز حاضرین، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، یہ وہ صحابی ہیں جن کی سنتوں کی اتباع کی بڑی مثالیں پیش کی جاتی ہیں۔ ایک مرتبہ خواب دیکھتے ہیں، اپنی بہن سے کہتے ہیں کہ جا کر کے اللہ کے نبی سے اس کی تعبیر پوچھ لیں۔ ان کی بہن جا کر کے اللہ کے نبی سے تعبیر پوچھتی ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ نعم الرجل عبد اللہ لو کان یصلی من اللیل۔ نوجوان صحابی ہیں، مسجد میں رات گزار رہے ہیں، خواب دیکھا کہ کچھ فرشتے آئے، انہیں اٹھا لے گئے، ایک کنویں کے قریب پہنچے، کنویں میں جھانک کے دیکھا تو ان کی پہچانت کے لوگ تھے، جہنم کی آگ تھی، ڈر گئے کہ کہیں وہ بھی اس میں نہ ڈال دیے جائیں۔ اتنے میں ایک اور فرشتہ آیا، کہنے لگا لم ترائی لم ترائی، ڈرنے کی بات نہیں ہے، ڈرنے کی بات نہیں ہے۔ اللہ کے نبی سے تعبیر پوچھی، اللہ کے نبی نے کہا نعم الرجل عبد اللہ لو کان یصلی من اللیل، عبداللہ کتنے بہترین انسان ہے اگر وہ رات کی نماز کی پابندی کر لے۔ نوجوان صحابی کو اللہ کے نبی نے تہجد کی تاکید کی۔ کہتے ہیں کہ اس کے بعد عبداللہ عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے کبھی رات کی نماز نہ چھوڑی۔ اور معزز حاضرین، مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ، جنہوں نے اپنی نوجوانی کے ہر ناز و نعم کو قربان کیا، جنہوں نے اپنی نوجوانی کی ہر نعمت کو اللہ کے نام پہ لٹا دیا، جب مدینہ پہنچے ان کے پاس کچھ نہ تھا، اور جب انتقال ہوا، ایک وہ نوجوان جو سب سے بڑا مالدار شخص تھا کہ اگر کسی جگہ سے گزر جائے تو اس کے عطر کی مثالیں پیش ہوں، لوگوں کو ان کی خوشبو سے پتا چلے کہ ابھی یہاں سے مصعب کا گزر ہوا ہے۔ انتقال ہوا، اللہ کے راستے میں اپنی نوجوانی لگائی تو ان کے کفن کے لیے کپڑا نہ تھا، کپڑا اتنا چھوٹا کہ اگر سر ڈھانپ دیتے ہیں تو پیر کھلے رہ جاتے ہیں، پیروں کو ڈھانپنے کی کوشش کریں تو سر کھل جاتا ہے۔ معزز حاضرین، میں نوجوانوں سے کہوں گا کہ نوجوانی یہ نہیں ہے کہ جس نوجوانی کا آج عام طور پر معاشرے میں ایک عجب سی شکل، ایک عجب سا ماحول پایا جاتا ہے، نوجوانی یہ نہیں ہے کہ بندہ کلین شیو کیے ہوئے، باڈی بلڈڈ، اچھے کپڑے پہن کے، خوشبو لگا کے، بہترین سواری استعمال کرتے ہوئے، اپنی نوجوانی کا روب ڈالتے ہوئے،
اپنے مزلز کو دکھاتے ہوئے نمازوں کو چھوڑ کے مختلف اللہ کی نافرمانیوں میں لگ کے اپنی نوجوانی کا اظہار کرے، لڑکیوں کے سامنے گھومے پھرے، لڑکیوں کو اشارے کرے، یہ نوجوانی نہیں ہے۔ نوجوانی یہ ہے کہ ایک مسلمان اللہ کے نام کی خاطر، اللہ کے دین کی خاطر اپنی جوانی کو لگائے، اپنی طاقت کو لگائے، اپنی نعمتوں کو خرچ کرے، اپنے آسائش کو، اپنے آرام کو خرچ کرے، مصیبتوں کا مقابلہ کرے، لوگوں کی دشمنیوں کی پرواہ نہ کرے، اللہ کی خاطر اپنی گردن تیار رکھے، اللہ کی خاطر ہر قربانی کے لیے تیار رہے، یہ نوجوان مثالی نوجوان ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جہاں پر موسیٰ اور فرعون کا تذکرہ کیا وہاں پر رجل مؤمن کا تذکرہ کیا، وقال رجل مؤمن، اللہ تعالیٰ نے ان الفاظ سے ایک مکمل رکوع میں تذکرہ کیا، تقریباً 2.5 صفحات میں ان کا تذکرہ ہے کہ رجل مؤمن وہ تھے کہ ایک طرف فرعون ہے، فرعون کی سلطنت، فرعون کی طاقت ہے، موسیٰ علیہ السلام کی دعوت ہے، فرعون موسیٰ کی دعوت کو رد کرنے میں لگا ہے، نوجوانوں کو، قوم کے لوگوں کو موسیٰ کے خلاف ابھارنے لگا ہے، یہ نہتہ نوجوان اٹھتا ہے کہتا ہے کہ اے لوگوں سنو، اگر موسیٰ اپنی دعوت میں سچا ہے تو تمہیں اللہ کے عذاب سے کون بچائے گا، اور اگر موسیٰ اپنی دعوت میں جھوٹا ہے تو جھوٹ اس کے سر جائے گا، وہ ہلاک و برباد ہوگا۔ یہ نوجوانی ہوتی ہے، یہ نوجوانی ہوتی ہے کہ اللہ کے خاطر بندہ اپنا سینہ تان لے، یہ نہیں کہ انسان روڑوں پر یا مختلف ایسی جگہوں پر جہاں پر فحاشیاں ہوتی ہوں، جہاں پر خامخواہ گپے ہانکی جاتی ہوں، جہاں پر وقت کو قتل کیا جاتا ہو، ایسی جگہ بیٹھ کر کے اپنی نوجوانی کا اظہار کرے۔ اگر اللہ کے عرش میں جگہ چاہیے تو اپنی نوجوانی کو عبادت میں لگائیں، تب جا کر کے اپنے آپ کو اللہ کے عرش کے حقدار، اللہ کے عرش کے سائے کے حقدار بنا سکتے ہیں۔ معزز حاضرین، میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا جو باتیں ہو سکتا ہے نوجوانوں کے لیے مفید ہوں، مختصر انداز میں رکھنے کی کوشش کروں گا کہ معزز حاضرین اپنی نوجوانی کی حفاظت کریں، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ سب سے پہلے یہ موبائل جو آج کل کا ایک بہت بڑا فتنہ ہے، میں تاکید کروں گا کہ اس موبائل سے اپنے آپ کی حفاظت کریں۔ اس میں جو سوشل میڈیا اور اس کے ذریعے جتنے ایپس اور جتنا اس کی ایکٹیویٹیز ہیں، یاد رکھیں نوجوانوں کو اندر سے کھوکھلا کر دے رہی ہے، نوجوان اندر سے کھوکھلے ہوتے جا رہے ہیں، نہ ان کا ایمان باقی ہے، نہ ان کی جوانی باقی ہے، نہ ان کی قوتیں باقی ہیں، کچھ باقی نہیں رہا ان لوگوں کے پاس۔ اور یاد رکھیں جب اللہ تعالیٰ کا کوئی بندہ نافرمان ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے چہرے پہ ایک ذلت ڈال دیتے ہیں، وہ اس سے بچ نہیں سکتا، اور جن لوگوں نے گناہ کیا اللہ ان کی مغفرت کرے، اللہ انہیں ہدایت دے، وہ جانتے ہیں کہ ان کے گناہ، خاص طور پر اکیلے پن کے گناہ ان کا پیچھا کرتے ہیں، ان کا پیچھا کرتے ہیں۔ اکیلے میں بیٹھے ہوں، گناہ کی یاد آئے، کسی جگہ سے گزرے، کسی پر نظر پڑے، گناہ کی یاد آئے، اطاعت کرنا چاہیں، نیکی کرنا چاہیں، گناہ آڑ بن جاتے ہیں، توفیق نصیب نہیں ہوتی نیکیوں کی۔ تو خاص طور پر یہ سوشل میڈیا ہے، یہ جو نیٹ کا استعمال ہے، میں ذمہ داروں سے کہوں گا جن کے ماتحت نوجوان زندگی گزار رہے ہیں، کالجز میں ہیں یا ابھی فریشرز ہیں، نئے نئے جاب پہ لگے ہیں، ابھی اپنی ذمہ داری وہ اپنے کاندھوں پہ لیے نہیں ہیں، میں ان کے ذمہ داروں سے گزارش کروں گا کہ ان کی اس استعمال پہ خاص طور پہ نظر رکھیں۔ بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ اس میں اتنی زیادہ آزادی حاصل ہو چکی کہ انسان بڑا پریشان ہے، گھر پریشان ہے۔ اور معزز حاضرین، اس کے بعد میں یہ بھی کہوں گا کہ نوجوان اپنی دوستیوں پر ذرا خاص نظر رکھیں، اپنی اپنی معلومات کے مطابق
آپ یقین ایسوں کو جانتے ہوں گے جو نیک تھے، اچھے تھے، مسجدوں کے پابند تھے، زبان کے بہتر تھے. کچھ دوست ایسے ملے کہ ان کی زبان بگڑ گئی، ان کا اٹھنا بیٹھنا بدل گیا، ان کے انداز بدل گئے، کپڑوں کا لباس کا انداز بدل گیا، مسجدوں سے تعلق ٹوٹ گیا، ماں باپ کے نافرمان ہو گئے، آزاد ہو گئے. وجہ کیا ہے ان کے دوست؟ المرء على دین خلیلی کہتے ہیں کہ انسان اپنے دوست کے دین پہ ہوتا ہے، اس کے اخلاق اس کے اندر غیر شعوری طور پر منتقل ہوتے جاتے ہیں. اور کہتے ہیں کہ الطبع سراق، الطبع سراق، طبیعتیں چور ہوتی ہیں، بہت جلدی طبیعت دوسرے کی عادتوں کو اپنے اندر لے لیتی ہے، آپ کو پتہ بھی نہیں چل پاتا کہ آپ نے دوسرے سے کیا سیکھ لیا ہے. دوستیوں پر بڑا گہری نظر رکھیں. اور ایک اور بات میں یہاں پہ کہوں کہ نوجوانوں کے بگڑنے کے بڑے بڑے اسباب میں سے ایک بڑا سبب یہ ان کی راتوں کی بیٹھکیں، چائے شاپ پہ، کیفیٹیریاز پہ، گلیوں کی نکڑوں پہ. معزز حاضرین، گناہ رات میں زیادہ پنپتے ہیں، گناہ رات میں زیادہ پھیلتے ہیں، اندھیرے میں شیطان زیادہ متحرک ہو جاتا ہے. اور ایسے اوقات میں چائے کے نام پر، گپے ہانکنے کے نام پر، ملاقات کے نام پر، خامخواہ کے ڈسکشنز کے نام پر، اور ایسے ڈسکشنز جس کا انسان کی زندگی سے کوئی ذاتی تعلق نہیں ہے، وہاں پر گناہ پنپتے ہیں، وہاں پر گناہوں کی پلاننگز ہوتی ہیں. ذمہ دار اپنے اپنے بچوں کو ایسی مجلسوں سے بچائیں. نبی کریم علیہ السلام نے بڑی بہترین تعلیم دی. نبی کریم علیہ السلام کو عشاء سے پہلے سونا جیسے ناپسند تھا، عشاء کے بعد اللہ کے نبی کو بات چیت ناپسند تھی. عشاء کے بعد کوئی بندہ گھر سے باہر نہ رہے، عشاء کے بعد کوئی بندہ گھر سے باہر نہ رہے، خاص طور پر نوجوان لوگ. اور اسی طریقے سے ایک اور چیز جس کا نوجوانوں کو خیال رکھنا چاہیے کہ وہ بیکار نہ رہیں. اللہ نے انہیں کوئی نہ کوئی صلاحیت دی ہے، اللہ نے انہیں کوئی نہ کوئی ایسا ملکہ دیا ہے، یا ایسی ایبیلیٹی، یا ایسی کوئی چیز ان کے پاس ہے کہ جس سے کو لوگوں کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں، اپنے آپ کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں. تعلیمی طور پر قابلیت ان کے پاس ہوگی، یا کوئی ہنر ان کے پاس ہوگا، یا کم از کم نوجوان ہیں، ان کی طاقت ان کے پاس ہے، ان کی عقل ان کے پاس ہے، ان کی صحت ان کے پاس ہے. اپنی صحت کو، اپنی طاقت کو، اپنی اس نوجوانی کو ضائع نہ کریں. عبداللہ بن عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق آتا ہے کہ جب کسی نوجوان کو دیکھتے تو آپ خوش ہو جاتے، اور جب پتہ چلتا کہ بیکار ہے، کوئی کام نہیں ہے اس کے پاس، وہ نوجوان ان کی نظروں سے گر جاتا، نوجوان کی نظروں سے گر جاتا. بیکاری شیطانی کاموں کو جنم دیتی ہے، بیکار دماغ شیطان کا گھر ہوتا ہے، بیکاری انسان کو نافرمانیوں پر ابھارتی ہے، بیکاری انسان کو کئی قسم کی اللہ کی نافرمانیوں میں مبتلا کرا دیتی ہے. کوئی انسان بیکار نہ رہے، اگر خود کچھ نہ کر پائیں جا کر کسی کی مدد کر دیں، کسی کا بوجھ اٹھا لیں، کسی کو کچھ کر کے دے دیں. صحابہ سے متعلق آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام جب صحابہ سے کہتے کہ کچھ صدقہ کرو، اور صحابہ کی زندگی غالباً آپ کو پتا ہوگی ان کے پاس پیسے ویسے نہیں تھے، غریب صحابہ تھے، تو کہتے ہیں جب نبی کریم علیہ السلام کا حکم ہوتا، آپ کی طرف سے اپیل آتی کہ کچھ اللہ کے نام پہ خرچ کیا جائے، تو ہم میں سے کوئی دوڑتے دوڑتے بازار پہنچتا، کچھ حمالی کا کام کر لیتا، بوجھ اٹھا لیتا، کوئی مزدوری کر لیتا، کماتا، کما کر لا کر کے اللہ کے نام پہ صدقہ کرتا، اللہ کے نام پہ خیرات کیا کرتا تھا. اپنی نوجوانی کو ضائع نہ کریں. نوجوانی ایک بہت بڑی نعمت ہے. اس طاقت، اس صحت اور اس فارغ اوقات کے ذریعے انسان بہت سے مسائل حل کر سکتا ہے، بہت سے لوگوں کا مددگار وہ بن سکتا ہے. نبی کریم علیہ السلام نے بہت سے معروف کے راستے گنائے کہ یہ کرو معروف ہے، یہ کرو معروف ہے، یہ کرو معروف ہے. اس میں اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر تم کچھ کر نہیں سکتے تو کوئی ایسا شخص جو کوئی کام کر رہا ہے صحیح سے کر نہیں پا رہا ہے، جا کے اس کی مدد کر دو، یہ آپ کے لیے معروف ہے. اور آپ نے یہ بھی کہا کہ انسان اپنی طرف سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے، یہ بھی اس کے حق میں معروف لکھا جائے گا، یہ بھی اس کے حق میں معروف لکھا جائے گا کہ اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے. اور یاد رکھیں، یہ بیکاری ایسی ہوتی ہے انسان کو گناہوں میں مبتلا کرتی ہے. میں ذمہ داروں سے کہوں گا، نوجوانوں سے کہوں گا کہ بیکار اپنے کسی بچے کو نہ رکھیں، کوئی نوجوان بیکار نہ رہے.
اور اسی طریقے سے ایک اور بات نوجوانوں سے میری گزارش کے طور پر، ذمہ داروں سے خاص طور پر ہے، کہ نوجوانوں کا ہاتھ بہت زیادہ نہ کھول دیں، اتنا پیسہ ان کے ہاتھوں میں نہ ہو کہ اس پیسے کو صحیح اور غلط کی تمیز کے بغیر جہاں چاہے خرچ کریں، جیسے چاہے خرچ کریں۔ معزز حاضرین، فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کو برباد کرنا چاہتا ہے، امرنا مترفیہا ففسقوا فیہا، کہ مالداروں کی طرف سے عام طور پر گناہ زیادہ پھیلتے ہیں، فسق زیادہ پھیلتا ہے، گناہ کے کام زیادہ ہوتے ہیں۔ پیسہ بہت زیادہ ہوگا، کتنا کھائے گا انسان؟ غلط چیزوں پہ خرچ ہوگا، اللہ کی نافرمانیوں پر خرچ ہوگا، اس سے خاص طور پر بچیں۔ اور کتنے نوجوان ایسے ہیں جن کے پاس پیسہ رہا، ڈرگز کا شکار ہو گئے، نشہ کرنے لگے، اور ایک مرتبہ نشے کی لت پڑ جائے تو قارون کا خزانہ بھی لالے کم پڑے گا۔ نشے کی لت ایسی ہے کہ انسان اپنی عزت بیچ دے، اپنے گھر والوں کی عزتیں بیچ دے، لیکن نشہ نہیں چھوڑتا۔ وجہ کیا ہے؟ بیکاری، غلط دوستی، مال کی فراوانی، کھلی آزادی، کسی کی اس پہ نظر نہ ہو، کوئی اس کو پوچھنے والا نہ ہو۔ یہ نوجوانوں کی بگڑنے کے تمام اسباب ہم نے مہیا کر دیے ہیں، گھر والوں نے، گھر کے والدین نے نوجوانوں کے بگڑنے کے تمام راستے کھول کے رکھے ہیں، اب کیسے وہ اپنے آپ کو بچا پائے گا؟ تو معزز حاضرین، اگر کوئی نوجوان اپنے آپ کو سدھارنا چاہتا ہے تو اس کے لیے بڑا آسان راستہ یہ ہے کہ وہ انبیاء کی سیرت، صحابہ کی سیرت، سلف صالحین کی سیرت پڑھنے کی کوشش کرے کہ صحابہ نے کس طریقے سے اپنی زندگیاں صرف کیں، کیسے ان لوگوں نے قربانیاں پیش کیں۔ سیرتیں انسان کو سدھارتی ہیں، جب وہ دیکھے گا کہ اسی جیسا ایک انسان اتنے اونچے مقام پہ پہنچا، اسی جیسا ایک انسان اللہ کو اتنا پیارا ہو گیا، اسی جیسا ایک انسان اتنے بڑے مقام و مرتبے پر وہ فائز ہو گیا، تو یقینی طور پر اس کے دل میں ایک شوق، ایک جذبہ پیدا ہوگا اور وہ اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش بھی کرے گا۔ اب اس کے بعد میں تھوڑا سا نیچے اتر کر کے کہ وہ نوجوان معاشرے میں کیسا پیدا کیے جائیں جن کی تربیت اللہ کی عبادت میں اس انداز سے ہو کہ نوجوان ہوتے ہوتے ان کے دلوں میں اللہ کی محبت گھر کر چکی ہو، اس کے کچھ نکات آپ کے سامنے رکھوں گا۔ معزز حاضرین، میں خصوصی طور پر جوانوں اور والدین سے مخاطب ہوں کہ جو بچے ابھی آپ کے ٹین ایجرز نہیں ہیں، نیچے عمر کے ہیں، یا جن کی اولاد ابھی چھوٹی ہے، وہ اس حدیث کو، جس حدیث میں نبی کریم علیہ السلام نے سات لوگوں کو عرش میں سائے کی جگہ کا ذکر کیا ہے، اس میں شاب النشأ فی عبادت اللہ کہا ہے، اس حدیث کے اس شاب کو، اس نوجوان کو اپنے بچوں کے لیے ایک ہدف بنائیں، ایک ٹارگٹ بنائیں اور اس تک پہنچانے کی وہ مسلسل کوشش کرتے رہیں، اپنے بچے کے دل میں وہ بات ڈالتے رہیں کہ نوجوانی تک پہنچتے ایسی تربیت تمہیں پانی چاہیے، ایسے اخلاق تمہیں اپنانے چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک تم عرش کے سائے میں جگہ لینے والے بن جاؤ۔ اس کے لیے معزز حاضرین، سب سے پہلی چیز، اپنے گھر کے ماحول کو بہتر بنائیں۔ والدین اپنی زبان کے اچھے ہوں، اپنے عقیدے کے اچھے ہوں، اخلاق کے اچھے ہوں، برے عادات ان کے اندر نہ ہوں، اسلامی ماحول گھر میں ہو، اسلام کی کوئی مخالفت، اللہ کی کوئی نافرمانی گھر میں نہ ہوتی ہو، اس کا خاص طور پہ خیال رکھیں۔ یاد رکھیں، جب آپ کسی پودے کو ایک صحت مند پودا بنانا چاہتے ہیں تو اس کو ویسا ایٹماسفیئر آپ دیں۔ ہر ماحول میں کچھ خاص قسم کے پودے اگتے ہیں، کسی بھی ماحول میں کوئی بھی پودا اگ جائے ایسے نہیں ہوتا۔ اور آج کل جو ہارویسٹنگ کی جاتی ہے، بالکل چاروں طرف سے بند کر کے، اندر کے ایٹماسفیئر کو بہتر بنا کر کے پودے اگائے جاتے ہیں، تو بالکل بہترین ایک صحت مند پودا اگتا ہے۔ تو وہ گھر جس گھر میں اللہ کی نافرمانیاں ہوں، جس گھر میں اللہ کا نام نہ ہو،
جس گھر میں قرآن کی تلاوت نہ ہوتی ہو، جس گھر میں اللہ کا نام نہ لیا جاتا ہو، اللہ کا ذکر نہ کیا جاتا ہو، جس گھر میں فجر کی نماز کی پابندی نہ ہو، یا جس گھر میں قرآن کی تلاوت نہ کی جائے، جس گھر میں بڑوں کا ادب نہ ہو، جس گھر میں زبان صحیح استعمال نہ کی جاتی ہو، اس گھر میں کسی اچھی تربیت کا آپ تصور کریں، یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ اگر آپ اپنے بچے کو ان سات میں سے ایک بنانا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے گھر کا ماحول بنائیں، اپنے گھر کے ماحول کو درست کریں۔ یہیں سے بچہ پل کر کے آگے بڑھے گا۔ اپنے ماں باپ کے اندر بچہ ایک مثال دیکھتا ہے، اپنے ماں باپ کے اندر بچہ ایک نمونہ اور قدوہ دیکھتا ہے۔ اور معزز حاضرین، اس کے بعد میں یہ کہوں گا کہ علم وہ نور ہے جو انسان کو جہالت سے بچاتا ہے، نافرمانیوں سے بچاتا ہے۔ تو اپنے بچوں کو دینی علم دینے کی کوشش کریں۔ دینی علم سے مراد خاص طور پر بنیادی معلومات، عقیدے سے آپ شروع کریں، عقیدے سے آپ شروع کریں۔ بچے کو اللہ سے جوڑیں، اللہ کے وجود پر اور اللہ کی عبادت پر، اللہ سے تعلق پر بچے کی تربیت کریں۔ بچے کی تربیت اس انداز سے ہو کہ وہ ہمیشہ محسوس کرے کہ کوئی دیکھے نہ دیکھے اس کا رب اسے دیکھ رہا ہے، اس کا ڈر اس کے دل میں ہو، بجائے اس کے کہ آپ جانوروں سے بچوں کو ڈرائیں، بجائے اس کے آپ کسی اور سے بچوں کو ڈرائیں، بجائے اس کے کہ آپ بچوں کو کسی چیز کے ملنے نہ ملنے کا، ملنے کے حرص دلا کر کے بچوں کو ڈرائیں، آپ بچوں کو اللہ کا ڈر، اللہ پر ایمان، اللہ سے اجر کی امید، ان چیزوں کو بچوں کے ذہنوں میں ڈالنے کی کوشش کریں۔ اور اسی طریقے سے علم شرعی، خصوصی طور پر وہ واجب علم کہ جس سے آپ صحیح طور پر اللہ پر عقیدہ رکھ، اللہ پر ایمان رکھ سکے، ارکان ایمان، ارکان اسلام آپ کے ذہن میں ہوں، بچے کے ذہن میں اچھے سے ڈال سکیں، پانچ وقت کی نماز کے طریقے، پانچ وقت کی نماز یعنی ارکان اسلام، ارکان ایمان جو اللہ تعالیٰ نے ہر مسلمان پر واجب کیے ہیں، جن میں سے ایک میں بھی کمی انسان کو اسلام سے خارج کر دے سکتی ہے، ارکان اسلام، ارکان ایمان کا بچے کو پابند بنائیں، علم شرعی دے۔ علم شرعی انسان کو نور کا کام دیتا ہے، رہنما علم ہوتا ہے یہ۔ آپ اس کے ساتھ بچے کو ڈاکٹر بنائیں، اس کے ساتھ بچے کو انجینئر بنائیں، دنیا کی جو تعلیم آپ دیں دیں، لیکن علم شرعی بنیادی علم ہے، یہ آپ کے بچے کی اندر سے تربیت کرتا ہے۔ اور جیسا اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا کہ انسان کے بدن کے اندر ایک ایسا حصہ ہے جو سدھر جائے تو پورا بدن سدھر جائے، جو بگڑ جائے تو پورا بدن بگڑ جائے، اس کے سدھارنے کا طریقہ علم شرعی ہے۔ اس کو آپ سدھار دیں، پورا بدن اس کا سدھر کے رہے گا، نہ اس کی زبان سے آپ کے خلاف کوئی بات ہوگی، نہ ماں باپ کو ڈانٹ کے وہ بات کرے گا، نہ بھائیوں سے بد اخلاقی کی بات کرے گا، اس کے دل میں اللہ کا ڈر ہوگا، وہ اللہ تعالی کے لیے کام کرے گا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ بچوں کی تربیت کے لیے جو ٹارگٹ آپ نے بنایا کہ وہ سات لوگوں میں سے بنے، آپ جب مدرسے کا، اسکول کا اختیار کریں تو ایسا اسکول یا ایسا مدرسہ ہو جو آپ کے بچے کی بگاڑ کا سبب نہ بنے۔ ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جن کو ابھی شکایتیں آج بھی ہیں کہ ہمارا بچہ جب تک اسکول نہیں جاتا تھا بڑا بہتر تھا، جب سے اسکول جانے لگا ہے اس کی زبان بگڑ گئی ہے، اس کے اخلاق بگڑ گئے ہیں، اس کے سلوک میں فرق آ گیا ہے۔ معزز حاضرین، سلف صالحین اپنے بچوں کی تربیت علم کے لیے کسی کو دیکھتے تو سب سے پہلے اس کے اخلاق، اس کا دین دیکھتے، اس کے بعد اس کے علمی صلاحیتوں کو دیکھا کرتے تھے۔ کتنے مدارس، کتنے اسکولس ایسے ہیں کہ جہاں پر جا کر کے بچہ اپنے اخلاق بگاڑ لیتا ہے، اور آج کل ایسے فحاشی کا ماحول ہے، اور تعلیم کے نام پر ایسی ایسی چیزیں تعلیم میں داخل کر دی گئی ہیں جو فطری چیزیں ہیں۔ انسان عمر کے ساتھ بڑھتے بڑھتے تمام چیزیں سیکھ لے گا، ان چیزوں کو تعلیم کے نام پر داخل کر کے بچوں کے اخلاق بگاڑے جا رہے ہیں۔ مزہ حاضرین، ہاں معلومات ضروری ہیں، ایٹتھ نائنتھ ٹینتھ تک پہنچتے پہنچتے بچہ، جبکہ اس کی عمر ابھی بلوغت کو نہیں پہنچی ہوگی، سیکس کے مسائل اسے کافی حد تک معلوم ہو جاتے ہیں، وقت سے پہلے وہ اس کو جاننے کی کوشش کرتا ہے، اس کو پہچاننے کی کوشش کرتا ہے، اس مسائل میں اپنے آپ کو ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، غلط طریقے پہ وہ گامزن ہو جاتا ہے، غلط دماغ میں اس کی چیزیں بیٹھ جاتی ہیں۔ مزہ حاضرین، ہمارے جو سلف تھے، کیا ان لوگوں نے شادیاں نہیں کی؟ کیا ان کو اولاد نہیں ہوئی؟
کیا ان لوگوں نے صحیح طور پر اس سیکس کا استعمال نہیں کیا؟ یہ ایک طبعی چیز ہے، فطری چیز ہے، ایک نیچرل چیز ہے جو وقت کے ساتھ ساتھ انسان کے اندر آ جاتی ہے۔ ایک دیوانے کی شادی کر دیں آپ، انشاءاللہ اسے بچہ پیدا ہو جائے گا۔ معزز حاضرین، یہ سیکس کے نام پر بچوں کی بربادی کے اسباب ہماری اسکولوں میں داخل ہو چکے ہیں۔ ہاں، ضروری تعلیم جہاں تک دینا ہو دیں، لیکن خامخواہ اگر پڑھانے والا استاد بد اخلاق ہو، بد کردار ہو، فحاش طبیعت کا ہو، اگرچہ کہ سلیبس میں ویسی چیزیں نہ ہوں، لیکن وہ استاد اسے برباد کر دے گا، وہ استاد اسے بگاڑ دے گا۔ تو مدرسوں، اسکولوں، استادوں کی خاص طور پر آپ اس پر نظر رکھیں۔ اور اسی طریقے سے بچوں کی تربیت میں اس کا بھی خاص طور پر خیال ہو کہ آپ اچھی مثالیں ان کے سامنے پیش۔ معزز حاضرین، میں بتا رہا تھا کہ بچوں کی تربیت میں اگر ایک انسان یہ چاہتا ہے کہ اپنے بچوں کو اشمار ان نوجوانوں میں ہو جن کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں جگہ دے گا، کچھ اہتمام انہیں کرنے ہیں جس سے انشاءاللہ تعالیٰ وہ اپنے بچوں کو اس قابل بنا سکتے ہیں، تو میں نے کہا کہ سب سے پہلے اپنے گھر کے ماحول کو بہتر بنائیں، اچھا ماحول دیں، اور علم شرعی دیں، کیونکہ علم شرعی نور ہے، یہ اس کے دل میں ہوگا، اس کے پاس ہوگا تو اس کو گناہوں سے، نافرمانیوں سے بچا کے رکھے گا۔ اچھے اسکول، اچھے مدرس، اچھے مدرسے کا انتخاب کریں، کیونکہ یہ چیزیں اس کے بننے بگڑنے میں بہت ہی زیادہ ایکٹیو رول ادا کرتی ہیں، بہت زیادہ مؤثر ہوا کرتی ہیں۔ اور اس کے بعد میں یہ کہتا ہوں کہ بچوں کے اندر یا بچوں کے سامنے اچھی مثالیں پیش کریں۔ ایک تو ماں باپ ان کے لیے قدوہ ہیں، ہر بچہ اپنے ماں باپ کو اپنے لیے مثال سمجھتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک مسلمان کو چاہیے کہ اچھی مثالیں ان کے سامنے پیش کریں، صحابہ کی مثالیں، تابعین کی مثالیں، ائمہ کرام کی مثالیں۔ ان مثالوں سے ان کے دلوں میں محبت پیدا ہوگی۔ انبیاء کے واقعات کو پیش کریں، ان مثالوں سے ان کے دلوں میں ان سے ایک محبت پیدا ہوگی اور ان سے انسیت ہوگی، اور وہ چاہیں گے کہ وہ اپنے آپ کو ان کی اتباع میں لگائیں۔ اور اسی طریقے سے ایک اور بات جو خاص طور پہ خیال رکھنے کی ہے کہ وہ چیزیں جو بچوں کو بہت زیادہ مشغول کر سکتی ہیں، چاہے وہ گیمز ہوں، چاہے موبائل ہو، چاہے وہ کئی قسم کی جو آج کل چیزیں نکل چکی ہیں، ان سے بہت زیادہ اتنا مشغول نہ کریں کہ بندہ اسی میں ڈوبنے لگے، اس میں اپنا وقت ضائع کرنے لگے۔ ہاں، تھوڑے سے نشاط کے لیے، تھوڑی سی اس کی ایکٹیویٹی کے لیے، فزیکل فٹنس کے لیے آپ اس کو ضرور ایکٹیو رکھیں، کچھ کھیل کود کی چیزیں دیں، لیکن آج کل یہ جو گیجٹس دیے جاتے ہیں، یہ ان کے ذہن کو، ان کی آنکھوں کو، ان کی صحت کو، ان کے مستقبل کو برباد کر رہے ہیں۔ اس سے اپنے بچوں کو بچا کے رکھیں، یہ بڑی ضروری چیز ہے۔ اور اسی طریقے سے بچوں کو اس بات کی تربیت کریں کہ ان کا تعلق مسجد سے جڑے، انہیں ان کے ذہنوں میں بات ڈالیں کہ ان کا دوسرا گھر اللہ کا گھر ہے، ایک پہلا ان کا گھر اپنا گھر ہے اور ان کا دوسرا گھر اللہ کا گھر ہے، جس سے ان کا تعلق بنے، ان کے دل وہاں پہ لگیں، وہ اپنے آپ کو وہاں پہ جانے میں اپنے اندر تڑپ محسوس کریں۔ یہ تربیت والدین کر سکتے ہیں۔ جب والد روزانہ اپنے بچے کو ہاتھ پکڑ کے نماز کے لے کے چلے، تو اسے پتا چلتا ہے کہ بڑی اہم جگہ ہے جہاں والد مجھے پورے اہتمام کے ساتھ لے جانے لگے ہیں۔ تعلق مضبوط کروائیں اللہ تعالیٰ سے، تعلق مضبوط کروائیں مسجدوں سے ان کا، مسجدوں کی زیارت کروائیں، مسجدوں میں پنج وقتہ نماز کی پابندی ان سے کروائیں، پھر آپ یقین رکھیں بڑے ہوتے ہوتے ان کے دل مسجدوں سے اٹکے ہوئے رہیں گے۔ اور اسی طریقے سے بچوں کو اس بات کی تربیت کریں کہ گناہ سے اپنے آپ کو بچائیں۔ گناہ نحوست ہے، گناہ زہر ہے جو اپنا اثر چھوڑتا ہے۔ گناہ کے کام انسان پر بڑا گہرا اثر چھوڑتے ہیں۔ اور کتنے ایسے گناہ ہیں، ذرا مختصر میں آپ پہ کہہ دوں کہ اسکولوں میں یا پھر دوستوں میں کچھ گناہ بچوں سے ہو جاتے ہیں جس سے ان کی نفسیات پر اتنا گہرا اثر پڑتا ہے، اتنا گہرا وہ اثر لیتے ہیں کہ وہ سائیکولوجی طور پر کافی بیمار ہو جاتے ہیں۔ ہو سکتا ہے اس کے دوست نے اس سے کوئی غلط حرکت کی ہو، ہو سکتا ہے کسی ٹیچر نے اس ساتھ کوئی غلط معاملہ کیا ہو، اس کے پڑوسی نے اس کے ساتھ کوئی غلط کام کیا ہو۔ یہ بہت زیادہ ہونے لگا ہے، بہت زیادہ ہونے لگا ہے۔ گناہوں سے بچنے کی تاکید کریں کہ گناہ زہر ہے، جتنا جائے گا اتنا اثر رکھے گا، جتنا زیادہ ہوگا اتنا زیادہ ہلاکت وہ لائے گا۔ گناہوں سے نفرت ان کے دلوں میں ڈالنے کی کوشش کریں۔ اور ایک آخری چیز میں کہہ دوں کہ
بچوں کے ساتھ ماحول کھلا رکھیں، صرف آرڈرز کے انداز میں کہ یہ کرو یہ نہ کرو، اس کے بجائے آپ، آج کل ایسا ماحول ہے کہ بچہ سمجھنا چاہتا ہے، بچہ جاننا چاہتا ہے کہ یہ کیا ہے، یہ کیوں ہے، یہ کیسے ہے، اسے کیسے بچا جائے. حوار جسے کہتے ہیں کہ آپ کنورسیشنز بچوں کے ساتھ ایسے رکھیں کہ بچہ اس کو سمجھ کر کے چھوڑے، اس کو سمجھ کر کے چھوڑے. یہ اگر کچھ نکات جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیے، اگر اس کی پابندی کر لیں تو انشاءاللہ العزیز ہماری اولاد اس میں شمار ہو سکتی ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے عرش کے سائے میں آنے والوں کے ذکر سے متعلق کیا ہے کہ شاب النشا فی عبادت اللہ، وہ نوجوان جو اللہ کی عبادت میں، اللہ کی اطاعت میں پرورش پایا ہو. یہ تمام چیزیں اسی سے ممکن ہیں، ایسے کچھ نہیں ہوگا کہ بچپن جس انداز سے چاہے منمانی سے گزار لیں نوجوان ہوتے ہی بندہ سیدھے سدھر جائے، یہ ناممکن ہے. کوئی چیز کرنی ہو تو بندے کو شروع سے اس کے اہتمام اور اس کے جتن کرنے پڑیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی حفاظت میں رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے لڑکوں کی صحیح تربیت کرنے کی، لڑکیوں کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے اسماء و حسنہ صفات علا کے ذریعے واسطہ دیتے ہوئے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا شمار ان میں کرے جن کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن عرش کے سائے میں جگہ دے گا. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.